آج آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ تخلیقی سوچ کیا ہوتی ہے اور کیا یہ پیدا بھی کی جا سکتی ہے؟ تخلیقی سوچ جسے ہم کریٹو تھنکنگ کہتے ہیں, یہ سمجھا یہ جاتا رہا ہے کہ یہ واک گیبل صلاحیت ہے اور اس کو ہم خود سے پیدا نہیں کر سکتے, کہ تخلیقی ذہن کو اللہ کی طرف سے آتے ہیں اور ہر شخص کے بس کی بات نہیں. موجودہ سائنس نے اس کو اسٹیبلش کیا ہے کہ کریٹو تھنکنگ ایک سکل ہے اور اس سکل کو ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں. ایڈورڈ ڈیبونو نے اس پر کافی کام کیا اور ان کی کافی سپیچز ہیں, ان کی بکس ہیں, وہ اسے لیٹرل تھنکنگ کا نام دیتے ہیں کہ یہ لرنیبل سکل ہے, ایوری باڈی کین لرن اٹ. تو اس میں جو اہم چیز یہ ہے کہ کیا ہے یہ بیسیکلی, کیا ہے اس کی ضرورت, کیوں محسوس ہوتی ہے, کب آپ خود کو محسوس کر سکتی ہیں کہ آپ کریٹو ہو گئے. پوائنٹ یہ ہے کہ دنیا میں ہمارے کئی مسائل ہیں, کئی مسائل نئے پیدا ہو رہے ہیں اور نئے پیدا ہونے ہیں, پھر ہر انسان ان کا حل چاہتا ہے. اب حل میں کنسٹرینٹس ہیں, بیسیکلی زندگی ایک فن ہے, ایک اسٹریٹجی ہے ٹو لیو ود ان کنسٹرینٹس. اور یہ کنسٹرینٹس کیا ہیں انسان, انسان کو تین کنسٹرینٹس ہوتے ہیں, ایک ٹائم کا کنسٹرینٹ ہوتا ہے, ایک انرجی کا کنسٹرینٹ ہوتا ہے اور منی, پیسہ. یہ لمیٹیشنز ہیں, نہ ہمارے پاس بے بہا پیسہ ہوتا ہے, نہ ہمارے پاس بے بہا وقت ہوتا ہے اور نہ بے بہا انرجی ہوتی ہے. ہم نے ان تین کنسٹرینٹس کو پیش نظر رکھتے ہوئے مسائل کا حل ڈھونڈنا ہے, اور جو شخص ان کی منیمم انوالومنٹ سے زیادہ فائدے کی چیزیں اور زیادہ سے زیادہ حل پیش کرنے کی صلاحیت رکھ لے, سمجھے اس نے تخلیقی دنیا میں قدم رکھ لیا. اب اس میں پروسیس بیسیکلی کیا ہوتا ہے, ہم کوئی پرابلم آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں یا ہمارے سامنے آ گئے, اب اس پرابلم کو جیسے میں نے کہا کہ یہ لرنیبل سکل ہے, اب ایسے اس کو کیسے لرن کیا جائے, یہ کیسے ڈیولپ کیا جائے, ہم اس کو یوں کرتے ہیں کہ خود کے لیے وہ پرابلم انتخاب کرتے ہیں جو ہمارے پیشن سے اور ہمارا جو پوٹینشل ہے اور جو ہمارا جینیٹک کوڈ ہے, جہاں ہمارا ہم نیچرلی ایکٹیویٹڈ ہیں, ہمارا مائنڈ سیٹ جدھر جاتا ہے, جہاں جو ہماری اسٹرینتھ کے ساتھ زیادہ سے زیادہ میچ کر رہا ہے, تو ہم اس پرابلم کو پک اپ کریں. اس میں آپ یقیناً باقی لوگوں سے بہتر حل پیش کریں گے, بہتر آپ کے اندر آئیڈیاز جنریٹ ہوں گے, اور دیر از اے پاسبلٹی کہ یو مے کم اپ آل ٹوگیدر ود اے نیو سولوشن, اور جو کہ دنیا میں ایک نیو کریٹو سولوشن اور سمجھا جائے گا اور تصور کیا جائے گا. اس کے بعد بنیادی چیز ایک سوال آپ کر سکتے ہیں کہ اگر یہ اتنا آسان ہے تو زیادہ لوگ کریٹو کیوں نہیں ہوتے؟ یہ دنیا کے سارے مسائل کے بڑی جلدی اور اچھے حل کیوں نہیں سامنے آ رہے؟ اس کی ایک وجہ ہے, انسان کی سائیکی میں ایک تھوڑی سی ڈیفیشنسی ہے کہ یہ چینج کو ریسسٹ کرتا ہے, یہ کمفرٹیبل زون سے باہر نہیں آنا چاہتا. اچھا, دوسرا یہ ہے کہ ایک باکسز ہیں جس کے اندر ہم رہتے ہیں. اچھا, یہ جو باکسز ہیں, ان باکس جو ہماری سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے کچھ بلیفس ہیں, ہماری کچھ سراؤنڈنگ ویلیوز ہیں, اور ہمارے کچھ خوف اور اندیشے ہیں کہ اگر نیا کام کریں تو اس میں ناکامی ہو سکتی ہے, غلطی ہو سکتی ہے. تو ہم ود ان دا باکس اور اس شیل میں رہنا ہی پسند کرتے ہیں کہ اس میں ہم سیف ہیں. بیسیکلی ہم آسانی چاہ رہے ہوتے ہیں, آسانی چاہ رہے ہوتے ہیں, تو ہم اس باکس میں, اس شیل میں سیف محسوس کرتے ہیں. اگر اس شیل سے باہر آئے تو پھر ہمیں مسائل پیش ہو سکتے ہیں. تو لہذا ہر بندہ چینج کو
بیسیکلی یا انسٹنکٹلی ریسسٹ کرنے کا عادی ہے اور ریسسٹ کرتا ہے. تو سر آؤٹ آف دا باکس یا لیٹرل تھنکنگ پہ کیا ہوتی ہے اکارڈنگ ٹو یو؟ ہاں اب یہ آؤٹ آف باکس, اب ہم نے اس باکس سے باہر آنا, اچھا اس کے لیے وہ میں عرض کرتا ہوں کہ وہ کیا ہوتی ہے. اب اس سے باہر وہ بیسیکلی بریفلی اسپیکنگ یہ ہوتی ہے کہ ہم نے ان یوزول وے سے سوچنا ہے اور ڈفرینٹلی سوچ کر ایک ڈفرینٹ چیز پیش کرنی ہے جو کہ روٹین سے اور اسٹیبلش نارم سے آل ٹوگیدر ڈفرینٹ ہوگی اور وہ نئی چیز ہوگی. اور وہ نئی ایسے نہیں ہوگی کہ نئی یعنی ڈفرینٹ فار دا سیک آف ڈفرینٹ, کہ جی وہ بس نئی پیش کرنی ہے پہلے سے مختلف ہو, اس کی ویلیو ہو نہ ہو یا مسئلے کا حل ہو نہ ہو, بٹ ہی از ڈفرینٹ یس ہی ہیز گاٹ اے ڈفرینٹ تھنگ. یہ چیز نہیں, ہم نے ڈفرنس کریٹ کرنا ہے اور ڈفرینٹ ہونا ہے لیکن اس کے ساتھ اس میں ایک ویلیو ہو. ویلیو مینس کہ وہ جو تین کنسٹرینٹس ہیں ان کو سیکیورلی سب سے اچھے طریقے سے ایڈریس کیا گیا, وہ جو لمیٹیشنز ہیں انسان کی منی انرجی اینڈ ٹائم. اس اب یہ ہے کہ اس شیل سے باہر آنے کے لیے جو سب سے عام چیز ہے پتہ کیا ہے؟ وہ ہے انرشیا کو بریک کرنا. یہ جو انسان کے ذہن میں جمود ہے یہ تبدیلی اس سے نہیں ہوتی, یہ کمفرٹ زون سے نہیں نکلنا چاہتا. اس انرشیا کو بریک جو کر گیا وہ سمجھے تخلیقی دنیا میں داخل ہو گئے. انرشیا کو بریک دو طریقے سے کرتے ہیں. ایک تو طریقہ یہ ہے کہ انسان یہ ایک مائنڈ سیٹ انکلکیٹ کرے اور ڈیولپ کرے کہ ہمیں تھوڑی سی تکلیف برداشت کرنی ہی پڑنی, یعنی یہ انیویٹیبل ہے, لہذا ہم انیویٹیبلٹی کا کانسیپٹ جو ہے اس کو امبریس کریں پہلے. جیسے ہماری زندگی میں کچھ چیزیں انیویٹیبل ہوتی ہیں, وی ہیو ٹو ایکسپٹ اٹ, اچھا وی ہیو ٹو اڈاپٹ اٹ اینڈ وی ہیو ٹو ڈیولپ اے مائنڈ سیٹ ٹو لیو وتھ دیٹ. اب جیسے اس کو یوں سمجھ سکتے ہیں کہ گاڑی جب سٹارٹ ہوتی ہے ایک سٹینڈ سٹل پوزیشن میں ہوتی ہے, اب اس نے موونگ پوزیشن میں جانا ہے تو سب سے زیادہ گاڑی کی طاقت اس وقت لگتی ہے جب وہ انرشیا بریک کرتی ہے, اس نے موومنٹ کرنی ہے. جب وہ چل پڑتی ہے تو پھر اس کو اتنی انرجی کی اتنی پاور کی ضرورت نہیں رہتی. تو اسی طریقے سے انسان نے جب کوئی نیا کام کرنا ہو تو گاڑی کے سٹارٹ کی پوزیشن میں آ جائے. اب یہ انیویٹیبلٹی میں آ گیا, اب گاڑی کو سٹارٹ میں اتنی طاقت لگانی پڑنی ہی ہے, اس کے بغیر وہ چلے گی نہیں. تو لائک وائز اف یو وانٹ ٹو بی کریٹو تو یو ہیو ٹو انجیکٹ دیٹ مچ انرجی اینڈ یو ہیو ٹو بی پریپیئرڈ فار دیٹ. تو آپ پھر آپ دیکھیں گے کہ جو ہی آپ چل پڑے تو آپ کے لیے نیو آئیڈیا اور ان کو امپلیمنٹ کرنا چندہ مشکل نہیں رہتا. اب آ جاتا ہے کہ یہ ہے کیا, اب آپ نے انرشیا بریک کر دیا لیکن یہ ہر بندہ کیوں نہیں بریک کر پاتا؟ ایک آپ کا سوال ہو سکتا ہے کہ جی یہ بات تو آپ سے ہم نے سیکھ لی کہ جی انرشیا بریک کریں اور مائنڈ سیٹ تیار کریں, لیکن سب لوگ مائنڈ سیٹ تیار نہیں کر سکتے. ان میں کون کامیاب ہوتے ہیں؟ وہ کامیاب ہوتے ہیں جو پہلی بات ہم نے عرض کی ہے کہ جو پرابلم کو الائن کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اپنی اسٹرینتھ کے ساتھ اور پیشنس کے ساتھ. جب تک مسئلہ جو ہے جو آپ نے پکڑا ہے جس کا آپ نے دنیا کو نیا حل پیش کرنا ہے, وہ آپ کے پیشنس آپ کے جذبات آپ کی مینٹل الائنمنٹ آپ کی جو اندر جنون ہے جو آپ کے اندر دن رات سوچیں اور ڈیولپ ہو رہی ہیں جو اللہ کی طرف سے آپ کے جینیٹک کوڈ سے میچ کر رہا ہے, جب تک یہ انتباق نہیں ہوتا تو آپ کے لیے انرشیا بریک کرنا مشکل ہو گیا. لہذا پھر راز کی بات صرف یہی ہے کہ یو ہیو ٹو الائن دا پرابلم وتھ یور جینیٹک کوڈ اینڈ یور پیشنز, پھر آپ کے لیے یہ چندا مشکل نہیں. اب آ جائیں کہ جی یہ تخلیقی سوچ سادہ الفاظ میں ہوتی کیا ہے, یہ لوگ کیا کرتے ہیں, کیسے سوچتے ہیں ڈفرینٹ, اس کی میں چند مثالیں دوں. ایک جو ہماری یوزول تھنکنگ ہے اور ایک کنونشنل اور ہمارا ایک نارم ہے, ہم سنتے ہیں کہ پیاسا کنویں کے پاس جاتا ہے, کنواں پیاسے کے پاس نہیں آتا. اب جو کریٹو تھنکنگ میں ہوتا ہے
کہ کنویں کو پیاسے کے پاس کیسے لایا جائے. اب بندہ آ گیا جی کریٹر, تو وہ تو پھر تھوڑا سا عجیب بھی لوگوں کو لگے گا بھی یہ تھوڑا کھسک گیا, نہیں ذہنی طور پر کھسک گیا ہے, یہ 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 کہتا ہے میں آپ کو کنویں کو پیاسے کے پاس لا کے دکھاؤں. تو اس نے ہنسنا ہی نا دنیا, لیکن ویسے پوچھنا بھی ہے کہ بھائی صاحب اتنا دعویٰ جو کر رہے ہو تو لاؤ. اب یہ کریٹو تھنکر جو ہیں دے ریئلی ڈڈ اٹ, دے ڈڈ اٹ. مثال اس کی میں مثالیں دے, مثال کے طور پر دنیا میں یہ جو کنزیومیبل آئٹمس ہیں یہ بڑا پرابلم تھا کہ جی گاڑی نکالو مارکیٹ میں جاؤ, اچھا وہاں سلیکشنز کرو, اچھا آپ کا ٹائم لگا, آپ کی انرجی لگی اور گاڑی چلائی, پیسے لگے, پیٹرول کنزیوم ہوا اور رستے کے سٹریسز اور ہیزرڈز وہ الگ. پھر جا کر کہیں آپ نے دو سوٹ خریدے اور صبح کے گئے ہوئے شام کو آئے, سارا دن ضائع ہو گیا. اب یہ تو تھا کنواں جہاں آپ گئے تھے, اب یہ کریٹو تھنکر نے کیا کیا کہ جب یہ ڈیوائس ایجاد ہوئی موبائل اور انٹرنیٹ, انہوں نے ساری چیزیں ڈسپلے کر دی جو آپ نے وہاں دیکھی ہے. بوتیک تھا ہم نے کھل گئے, ایک بوتیک نہیں ہزاروں بوتیک کھل گئے, پاکستان کے نہیں کھل گئے, ساری دنیا کے کھل گئے. اور ساری دنیا نے کہا کہ آپ کے ڈور اسٹیپ پر چیز پہنچ جائے گی, کلک کریں. انہوں نے آپ کے ان کنسٹرینٹس کو ایڈریس کر کے آپ کے گھر چیز پہنچا دی. دس از نون ایز دی کریٹو تھنک. لائک وائز ایجوکیشن تھی کہ جی آپ کو ایک بڑی یونیورسٹی میں داخلہ لینا ہے اور یو ہیو ٹو لیو یور کنٹری اینڈ گوئنگ ابراڈ. وہ انہوں نے سوچا کہ اتنا پیسہ, اگین تھری کنسٹرینٹس, اس کو کیسے ایڈریس کریں؟ کیا ہم آن لائن لرننگ شروع کر سکتے ہیں؟ کیا ڈسٹینس لرننگ شروع کر سکتے ہیں؟ کیا ای لرننگ کا کانسیپٹ آ سکتا ہے؟ کیوں نہیں آ سکتا؟ کیا ٹیچر وہاں بیٹھا لیکچر نہیں دے سکتا؟ آپ بیٹھے گھر اپنے بیڈ روم میں بیٹھے اسٹینفورڈ اور کیا نام ہارورڈ یونیورسٹی اور ایم آئی ٹی کے اسٹوڈینٹ کیمبرج کے ہو سکتے ہیں؟ انہیں کہیں آپ ہو سکتے ہیں, وہی ٹیچر ہوگا, اسی کو سن رہے ہوں گے, وہی کلاس روم میں آپ بیٹھے محسوس ہوں گے, وہی سارا نالج آپ کو کنوے ہو رہا ہے ہو رہا ہوگا, اور وہی کریکولم ہوگا جو آپ کے سامنے ہوگا, اور اسی طرح ہم آپ کو ایگزام بھی آپ کا لے سکتے ہیں, آپ کو ٹیسٹ بھی دیے جا سکتے ہیں, آپ کی اسائنمنٹس بھی ہوگی, آپ کی ویلویشن بھی ہو جائے گی پوری, اور ٹھیک ٹھاک ویلویشن ہوگی. اگر ہم آپ کو ٹک کر دیں وائل سٹنگ ان یور اون کنٹری, تو آپ یو ول بی کیپیبل اینڈ ایکولی ایفیشنٹ ایوری ویئر ایوری کارنر آف دا ورلڈ. اب یہ چیزیں پاسبل ہوئی ہیں. اسی طرح بے شمار مثالیں ہیں, جیسے جب دنیا میں فاسل فیول کے خلاف ایک کیمپین سٹارٹ ہوئی آن اکاؤنٹ آف گلوبل وارمنگ اینڈ کلائمیٹ چینج, تو ایک ایمفیسس ہوا کہ یہ جو سی او ٹو ایمیشنز ہیں اس کو اب ایڈریس کیسے کریں. تو اس میں ایک فیکٹر دیکھا گاڑیوں کا فیکٹر, کہ یہ گاڑیوں کے ذریعے سی او ٹو ایمیشنز بہت ہو رہی ہیں, اور یہ باقی اور بھی بے شمار طریقے ہیں. تو اب میں جو سمجھ رہا تھا جب ایلن مسک نے ٹیسلا نکالی ٹوٹلی بیٹری آپریٹڈ گاڑی, تو اب اس نے جو ایک چارم کریٹ کیا اور گورنمنٹ سے ایون ٹیکسز کے حوالے سے رعایت لی کہ دیکھیں میں نے وہ گاڑی بنائی ہے جو گاڑی میں سی او ٹو ایمیشن زیرو, یہ گلوبل وارمنگ اور کلائمیٹ چینج والے پرابلم کو سیکیورلی ایڈریس کر رہی ہے. تو یہ چیزیں ہیں, یہ لیٹرل تھنکنگ ہے, یہ لیٹرل تھنکنگ ہے. پھر اور بے شمار ہے انٹرسٹنگ, یہاں ہمارے کنٹری میں بھی نہیں ہے, کہ جیسے کچھ عرصہ کافی عرصہ قبل ٹیلی فون بوتھ لگانے تھے, ٹیلی فون بوتھ سے اسٹریٹس میں لگانے تھے بازار میں, تو انہوں نے جب کیبن کھڑا کیا ٹیلی فون بوتھ کا, تو اس میں وہ آلموسٹ ہاف کلوز ہوتا ہے, زمین سے لے کر تو بندہ جتنا کھڑا ہے تو پورا اوپر سے بھی پروٹیکٹڈ اور سائڈ سے بھی وہ کورڈ ہے. ابھی بوتھ لگائے تھے, ابھی ٹیلی فون انسٹال ہونے تھے, تو کمپنیز نے سے وہ دیکھا کہ پیپل ہیو سٹارٹڈ یوزنگ اٹ ایز ٹوائلٹ آلسو, انہوں نے کہا جی بڑی محفوظ جگہ مل گئی, تو لہذا پرابلم کریٹ ہو گیا کہ یا تو اس ملک میں یہ بوتھ ہی نہ لگائیں, یہ گاؤں میں ہو سکتا کہ نو باڈی ول انٹر ان ٹو دیٹ اف اٹ از یوز ایز ٹوائلٹ. تو
اس کا کیا کریں یا بوتھ نہ لگا لو جی. اب لیٹرل تھنکنگ میں ہے کہ آپ نے کام تو کرنا ہے, پرابلم کا حل نکالنا ہے. آپ نے آل ٹو گیدر نان ایگزسٹنس میں نہیں چلے جانا, آپ نے وائنڈ اپ نہیں کر لینے بزنس, آپ نے بزنس بھی کرنا ہے لیکن ان کی سائیکی کے مطابق ایک چینج لانی ہے. تو جو آئیڈیا جنریٹ ہوا لیٹرل تھنکنگ میں, انہوں نے کہا کہ اگر بوتھ کا جو کورڈ ایریا ہے یہ 3 فٹ کے بعد سٹارٹ ہو, نیچے صرف ایک ہول ہو تو سائیڈوں سے یہ اوپن رہے, چاروں طرف سے اوپن ہو, جسٹ کول ہے تو اوپر جا کر جہاں ہم نے بات کرنی ہے اسی ایریا کو 3 اطراف سے کور کریں, نیچے سے نہ ہو تو اٹ ول ناٹ بی یوز ایز ٹوائلٹ. دیٹ واز گڈ آئیڈیا, کیونکہ بندہ تو ایوری باڈی یعنی ہی از اوپن ٹو دا انوائرمنٹ ناؤ. تو یہ چیزیں ہیں, جیسے وہ بچہ کی مثال بنائی ہوئی ہے فار دا سیک آف اکیڈمک لرننگ, کہ وہ انڈر پاس سے ٹرک نے گزرنا تھا تو ایک لمٹ ہوتی ہے ہائٹ کی, تو جو ٹرک ہے اس کی ہائٹ 1 انچ نہ زیادہ ہو گئی, تو وہ سامان اتنا رکھا گیا. تو اب جب وہاں وہ انڈر پاس کے پاس گئے تو دیکھا وہ 1 انچ ہائٹ زیادہ ہے, یہ تو اس کے نیچے سے نہیں گزر سکتا. تو اب یاد ہو وہ 100 کلومیٹر پیچھے جائیں ایک دوسری روڈ لیں تو پھر وہ اس کو بائی پاس کریں انڈر پاس کو, یا پھر سلیش کریں اوپر سے اتنا سامان سارا. تو وہ ایک بچے نے کہا کہ جی آپ نے یہ جو 1 انچ کا مسئلہ ہے تو اگر آپ ٹائروں میں سے 1 انچ ہوا نکال دیں تو ٹرک میں 1 انچ نیچے چلے گا, تو اگلے جا کر اسٹاپ پر آپ پوری کر لیجیے تو اس میں سے گزرتے جائے گا. اب یہ ہے کہ آؤٹ آف دا باکس آپ نے یعنی بیسیکلی یو ہیو ٹو کراس دا روڈ, یہ سارا بیٹن ٹریک ہے جا رہا ہے لیٹرل تھنکنگ میں. آپ نے بیٹن ٹریک کو چھوڑ کر نئی سڑک تلاش کرنی ہے. تو یہ ایک بندے کی جب سکل, میں نے کہا کہ یہ سکل ہے, تو جب آپ اس مائنڈ سیٹ میں جانا شروع کریں گی تو آپ ہر چیز کو اس اینگل سے دیکھنے کی ہیبٹ بھی ڈیولپ ہوتی, اور پھر الٹیمیٹلی اس کے سولوشنز آتے ہیں اور یہ سولوشن آئے ہوئے ہیں. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ کوالٹی آف لائف اور زندگی میں کمفرٹس اور لگژریز کا جو اتنا اضافہ ہوا ہے, اور گھر بیٹھے جیسے اب یہ ایک قسم کی یہ ہماری ویڈیو کانفرنسنگ ہے, ہم یہ ایجوکیشن کا ایک کانسیپٹ ہے جو ہم کر رہے ہیں, تو جو ورلڈ اوور جا رہا ہے, تو یہ ساری لیٹرل تھنکنگ کا ایک رزلٹ. سر لیکن کوئی بھی انسان کریٹو تھنکنگ کو اپنے اندر خود کیسے اس ابیلٹی کو جو ہے ڈیولپ کر سکتا ہے, یا اسے کسی کی ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے, یا خود وہ اپنی اس کو جان سکتا ہے اور اس کو ڈیولپ کر سکتا ہے اپنے اندر؟ یہ آپ دیکھیں انڈیویجلی پرسنلی, آپ کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہمیں کوئی پرابلم پیش آتے ہیں تو ہم روایتی طور پر سوچنے کے عادی ہوتے ہیں. روایتی طور پر سوچنے کے عادی ہوتے ہیں. مثال کے طور پر میں یہ مثال ایک جو ہے بہت اہم مثال ہے کہ ایڈیسن بچہ تھا, اسکول گیا تو اب وہ دور تھا جس دور میں اس وقت 3rd ورلڈ ہے, یہ وہ دور تھا. ٹیچر جو ہے وہ بھی ٹیچنگ جو ٹیکنیکس ہیں جو اس کے سائیکولوجیکل امپیکٹس ہوتے ہیں یا جو اسٹریٹجیز ہوتی ہیں ان سے ناواقف تھے. بچے کو ڈیل کرنے کے جو اس وقت طریقے اسٹیبلش ہوئے ہیں نفسیاتی طور پر کہ اس کو کریٹر بچے کو کیسے بنایا جائے, اسے یہ ناواقف تھے. جس سے ناراض ہوتے تھے اس کو پینلائز کرتے تھے اور آنکھوں سے دور کرتے تھے, اوائڈ کرتے تھے. تو ایڈیسن کے بارے میں کچھ ریزرویشن ڈیولپ ہوئی ٹیچر کی, تو اس نے کہا اسے جان چھڑاؤ, اور ایک لیٹر لکھا اس کی ماں کو ایڈریس کیا کلوزڈ انوائرمنٹ میں, اور اس میں لکھ دیا کہ یہ بچہ پڑھنے کے قابل نہیں ہے, یہ باقیوں کی پڑھائی بھی ڈسٹرب کرے گا اور یہ ہمیں بھی ڈسٹرب کرتا ہے, اس کو آپ گھر میں رکھیں اور ادھر ہی پڑھائیں. اب یہ بڑا ڈسکریجنگ لیٹر تھا فار دا مدر. ماں نے بچے نے پوچھا کہ اماں یہ مجھے کہا کل آپ نے نہیں آنا سکول, تو خط میں کیا لکھ دیا ہے؟
اب ماں میں کہتا ہوں کہ دنیا کی اگر کوئی مجھے پوچھے کہ بہترین استاد آج تک کون پیدا ہوئی ہے یا کون پیدا ہوا ہے تو میں کہوں گا ایڈیسن کی ماں. کیوں؟ اس نے وہ سائیکولوجک ایشو کو جو جس طریقے سے ایڈریس کیا وہ دنیا کا بہترین طریقہ ہے. اس نے کہا کہ بیٹا یہ جو لیٹر ہے نا اٹس ویری گڈ لیٹر فور یو. انہوں نے کہا کہ آپ کا بیٹا ابو ایوریج ہے. یہ جتنے بھی اسٹوڈنٹ ہیں میری کلاس کے اس کی ذہنی سطح اس سب سے بلند ہے, تو لہذا اس اکیلے کے لیے کلاس نہیں لگائی جا سکتی. یہ گھر پر اس کا کوئی انتظام کریں کیونکہ یہاں مکس اپ ہوگا, اس کی سطح نیچے آ جائے گی, اوپر نہیں جا سکتی. تو چونکہ اس کی سطح اوپر ہے اس کو مزید اوپر جانا چاہیے, اور یہ بہت بڑی چیز بننے کی صلاحیت رکھتا ہے, بہت کریٹو تھنکنگ ہے اس کے اندر. تو لہذا بیٹا آپ ادھر ہی پڑھیں گے میرے پاس, اور آپ دیکھیں گے کہ آپ دنیا کے کتنے عظیم کریٹو تھنکر بنتے ہیں. اب اس کے ذہن میں یہ نقشہ بنا دیا گیا, تصویر کھینچ دی گئی, گویا اس کو اس دن بڑا بنا دیا. اب بچے کے لیے ایک ٹارگٹ ڈیسٹینیشن فکس کر دی, ایک ماؤنٹ ایوریسٹ کی چوٹی سامنے رکھ دی کہ آپ میں ابیلٹی ہے, آپ نے ایوریسٹ پر پہنچنا ہے, اور آپ پہنچ جانا ہے. آپ کے ٹیچر نے لکھ دیا, اور مجھے بھی پہلے پتا تھا اس بات کہ میرا بیٹا ایسا ہی ہے, پر الٹیمیٹلی یو نو واٹ ہیپن, ہی واز اے گریٹ سائنٹسٹ. والدہ فوت ہو گئی, کافی عرصے بعد اس نے وہ خط اس کے ہاتھ میں آیا, تو اس نے جب یہ دیکھا کہ یہ لکھا ہوا تھا اور میری ماں نے مجھے ایسے کہا, یہ صرف نقشہ کھینچا, تو دیٹ از نون ایز ایجوکیشن, دیٹ از نون ایز دا کریٹو تھنک, اینڈ دیٹ از دا لٹرل تھنک. اور اب میں بتاؤں کہ اس وقت ساری انوینشنز اور ڈسکوریز ویسٹ میں کیوں ہو رہی ہیں, یورپ میں ہوئی ہیں 19th century میں, 20th century میں, زیادہ سے زیادہ امریکہ میں ہو رہی ہیں. وائس ہو, یہ ایشیا افریقہ کے تیسری دنیا کے ممالک کیوں سوئے ہوئے ہیں اور ڈیپ سلمبر میں ہیں, اس کی ایک وجہ یہی وجہ ہے کہ دے ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ایجوکیٹ دیئر چلڈرن. یہاں تعلیم ابھی تک ڈنڈے کے ساتھ, سزا کے ساتھ, ایک خوفناک چہرے کے ساتھ استاد کو کھڑا کرنے کے سے منسلک کی ہوئی. سارے یورپ میں ڈنڈے کا تصور نہیں ہے, مار کا تصور نہیں ہے, ویسٹ میں تصور نہیں ہے. کیا اگر یہ تعلیم دینے کا یہی اچھا طریقہ ہوتا تو یہ ڈسکوری اور انوینشن اس دنیا میں نہ ہوتی, بلکہ یہاں پاکستان میں تو زیادہ ہوتی ہیں. اگر ڈنڈے کے کانسیپٹ سے ڈسکوریز ہوتی تو پاکستان میں سب سے زیادہ ہوتی ہے, امریکہ میں ہوتی, تھرڈ ورلڈ کنٹریز, آل اوور. کیونکہ ہم نے تو سنا ہے کہ ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے جب بچے کو اسکول میں داخل کراتے تھے, کہتے جی کہ آج یہ چمڑی بھی آپ کے حوالے اس کی, جی اس کو تعلیم دینی ہے, بچے کو مارو پیٹو جو مرضی کرو, اس کا بیڑا غرق کرو, یہ تصور میں تھا, اور ابھی تک ہے, انفارچونیٹلی ابھی تک ہے. تو لہذا جو دوسری بات میں کہا اسی سے ریلیٹڈ ہے, فریڈم آف ایکسپریشن, جہاں سوچوں پر پیرے لگائیں گے وہاں تخلیقات کہاں ہوں گی, اور تھنکنگ ہو ہی نہیں سکتی. جی بچے کو اس مائنڈ سیٹ میں نہیں لے جایا جاتا, اسے اس خوف سے ہی باہر لے کے آتے. وہ جو ڈنڈے کے زور پہ تعلیم دی جا رہی ہوتی نا, اسے اس مائنڈ سیٹ سے ہی باہر آنے دیا جا رہا. وہ اپنے تمام ریسپانسز کو خوف کے تابع کرتا ہے. بالکل آپ دیکھیں یہ خوف پتہ کیا چیز ہوتی ہے, یہ بندے کو اس کی اصل سے ہٹا دیتی ہے, اصل سے نکال دیتی ہے. ریچ کوئی ڈانس کرنے کے لیے پیدا نہیں ہوا, یہ سٹک اس کو ڈانس کرنا سکھا دیتی ہے, بھول جاتا ہے جنگل کے وہ موج میلے اور جنگل کی وہ جو اس میں ایک وحشی پن اور جو بھی ایک اس کے اندر لڑائی اور انسان کو مارنا اور اس کو دشمن سمجھنے کا جو کانسیپٹ ہے, یا جو شیر ہے سرکس کا شیر, وہ کوئی جلتے ہوئے رنگ میں سے گزرنا وہ نہیں جانتا ہوتا. یہ سٹک ایسی چیز ہے جو اس کی اصل سے فطرت سے نکال دیتی ہے,
تو ہمارے بچوں کو مار مار کر ان کی اصل سے نکال دیا گیا ہے اور یہ نان کریٹو ایپیسوڈ میں جا کر سارے کے سارے ایک چائلڈ ابیوز کا شکار ہو رہے ہیں اور یہ ورکنگ چائلڈ بنے، یہ ورکنگ چائلڈ بنے. تو یہ چیزیں ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو سوچوں پر پہ رہے ہیں اور جو سپریشن ہے اور دبانا ہے انسان کو، اس نے اس کا بیڑا غرق کر دیا ہے. ورنہ یہ انسان کیا، یہ تو جن ہے. اس کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ آپ جن سے بھی زیادہ طاقتور ہیں، لیکن اس کو انہوں نے بوتل میں بند کر کے رکھ دیا. ساری تیسری دنیا میں، ساری الیٹریٹ ورلڈ میں، انگریجویٹڈ ورلڈ میں، اس انسان کو، اتنے بڑی سوچ کے مالک کو، اتنی بڑی طاقتوں کے مالک کو بوتل میں بند کر کے رکھ دیا اور اوپر سے ڈکنا بھی لگا دیا. اور میں کہتا ہوں آخری بات کے طور پر کہ دنیا میں یقین کریں، سب سے بڑی جو ایک اکیڈیمک ایڈوائس میں دے سکتا ہوں کہ اگر آپ نے کسی بندے میں تخلیقی صلاحیت کو ابھارنا ہے تو اس کو اپریشیٹ کریں، اس کی چھوٹی چھوٹی اچیومنٹ پر شاباش دیں، اور آپ کی یہ جو حوصلہ افزائی ہے، یقین جانیں ہزار کتابوں اور ہزار استادوں سے حاوی ہے. آپ کسی کی کسی حوصلہ افزائی کر کے دیکھیں، شاباش دے کے دیکھیں، اس کے بعد بندہ اس لائن میں کتنی باتیں آپ کو سنانا شروع کر دے گا اور اس کے دماغ میں کتنی نیو آئیڈیا جنریٹ ہونا شروع ہو جائیں گے. تو یہ حوصلہ افزائی، اپریسیشن، اتنی بڑی چیز ہے. اور اس کے ساتھ ہی میں آپ کی آج کی گفتگو ختم کرتا ہوں. تھینک یو ویری مچ.